بسم الله الرحمن الرحيم. خان کلوتھ ریجسٹرڈ. ہر کوئی خان کلوتھ کیوں جا رہا ہے؟ خان کلوتھ میں ایسی کیا بات ہے جو کسی اور میں نہیں؟ کوالٹی میں سب سے اعلیٰ، ورائٹی میں سب سے جدا، قیمت میں سب سے کم، بچت میں سب سے زیادہ، تو پھر ہو جائے دل کھول کر شاپنگ. ہمارے ہاں ہر قسم کا کپڑا لیڈیز اور جینٹس بہت مناسب قیمت پر دستیاب ہے. قیمتیں اتنی کم کہ حیران ہو جائیں آپ. خان کلوتھ لایا نئی اور ماڈرن لیڈیز اینڈ جینٹس ورائٹی. اب آپ کو بازاروں اور شاپ پھرنا نہیں پڑے گا. 10,000 کی خریداری پر ایک عدد فینسی سوٹ مفت حاصل کریں. ہر قسم کی ورائٹی پر 10% ڈسکاؤنٹ حاصل کریں. لیڈیز اور جینٹس تمام ورائٹی اب ملے ایک چھت کے نیچے. 2 عدد فینسی سوٹ 3,250 میں، مردانہ سوٹ صرف 850 میں. ہر قسم کی نیو لیڈیز سٹریٹ ورائٹی جس میں کیجول ڈریس، فینسی شرٹ کی تمام نیو کلیکشن دستیاب ہے. اسی لیے تو ہم سب کی چوائس ہے. کوالٹی اور معیار کی ضمانت کا دوسرا نام خان کلوتھ ریجسٹرڈ. خان کلوتھ ریجسٹرڈ D843 الکوریش پلازا، 5th روڈ، نز تہذیب بیکرز، کمرشل مارکیٹ، سیٹلائٹ ٹاؤن، راول پنڈی. فون نمبر 0308529024، ای میل خان کلوتھ 500@gmail.com.